बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ़हीम अब्बास आपको खुश आमदीद कहता हूँ न्यूज़ कैफ़े में, और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और आज के दिन का एक अच्छा सा आगाज़ भी कर चुके हैं। आज जुमअतुल मुबारक है, तो जुमअतुल मुबारक की भी तमाम तर फजीलतें और बरकतें तमाम नाज़रीन को बहुत बहुत मुबारक हों। आपको बता दूं कि जुमे वाले दिन हमारा जो मौजू होता है वो इस्तिखारा रूहानी और शरई रहनुमाई के हवाले से होता है। जनाब बशीर फ़ारूकी साहब हमारे साथ मौजूद होते हैं, वो हमें ज्वाइन करेंगे। मैं सिर्फ वो नाज़रीन जो उनका इंतज़ार कर रहे हैं उनके लिए मैंने बता दूँ मैं, बट अभी हम एक बहुत ही अहम जो है वो टॉपिक के ऊपर छोटी सी बात करने वाले हैं, और मेरे साथ उसी तरह के एक बहुत अहम मेहमान भी मौजूद हैं। मेरे साथ हैं जनाब मुबश्शिर मीर साहब, जो कि सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं। आपको हम खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, बेहतरीन। बशर भाई, अभी नाजरीन ने हमारे प्रोग्राम के आगाज़ में पोलियो के चंद कतरों के हवाले से कुछ वो तस्वीर और वो वीडियो देखी है, जो कि 2 कतरे पोलियो के अपने मुस्तक़बिल की हिफाजत के लिए हर बार हर बच्चे को। तो ये जो एक कैंपेन है 28 फरवरी से शुरू हुई है, आज उसका आखिरी दिन है इस मुहिम का, अपने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने के हवाले से। आप क्या समझते हैं कि जो ये कोशिशें हैं पोलियो के ख़िलाफ़ जंग को ख़त्म करने वाली, इसमें हमारी डायरेक्शन कैसी है और आवाम जो है वो किस तरह साथ दे रही है? मेरा ख़्याल है कि काफ़ी मुश्किल वक्त जो है वो पोलियो की टीम ने गुजारा है, और पोलियो वर्कर्स जो हैं उन्होंने बड़ा मुश्किल वक्त देखा है। उनको भी हम खराज तहसीन पेश करते हैं कि उन्होंने हर चीज़ का मुकाबला किया, प्रोपेगेंडा के अलावा दीगर जो मुश्किलात थी उनका मुकाबला किया। और इस वक्त माशाल्लाह पाकिस्तान की पोजीशन बहुत अच्छी हो गई है इंटरनेशनल। अगर आप कम्युनिटी में देखें तो हमारे केसेस जो हैं वो आलमोस्ट मेरे ख्याल 0 पे शायद जा चुके हैं, और हमें एक पोलियो फ्री कंट्री जो है वो इंशाल्लाह डिक्लेयर कर दिया जाएगा। और ये देखें, मुल्क की जो इमेज होता है ना, वो कौम की जो एक एफर्ट्स होती हैं उसमें शामिल होती हैं। तो मेरा ख्याल है कि अगर दुनिया भर ने काबू पा लिया था, और शायद चंद एक दो में से अफगानिस्तान रह गए थे, तो अगर हम उसको ओवरकम करने में कामयाब हो रहे हैं और पाकिस्तान उसी तरह पोलियो फ्री कंट्रीज में जो है वो इंक्लूड हो जाएगा, तो हमारा इमेज ऑफ द नेशन जो है वो बढ़ जाएगा। और पाकिस्तान की एक बड़ी क्वालिटी है, आप ये देखें, पाकिस्तानी कौम की जहाँ बहुत सारे हमारे मसाइल हैं ना, हमारी क्वालिटी भी है कि वो हमने जो वॉर अगेंस्ट टेररिज्म में भी देखी, तो हम एक रेजिलियंस कौम है जिसने इतने मुश्किल बड़ी खौफनाक किस्म की समझ लें कि जो एक वॉर थी उससे हम सरवाइव किया हमने। हम हर आए दिन धमाकों से गुजरे, हमने बड़ी कुर्बानियाँ दी, और इसी तरह अगर हमारे ऊपर बहुत सी जो हैं वो इस तरह की मुसीबतें आई हैं तो उससे भी हम निकले हैं। ये कोरोना से हमने बड़ा फाइट किया है। तो हमें उम्मीद है कि अगर ये पोलियो का जो सिलसिला है इससे हम अपनी आइंदा नस्ल को जो है वो महफूज कर सकेंगे इंशाल्लाह। और आप देखें कि जो ऐसा कोई बच्चा खुदा न खास्ता किसी घर में होता है तो पूरी फैमिली के लिए बड़ा मसला होता है। उसकी अपनी ज़िंदगी के साथ साथ उसका पूरा ख़ानदान जो है वो मुतासिर होता है, मुस्तक़बिल बहुत से लोगों का जो है उसके साथ मुतासिर हो रहा होता है। अच्छा, जो आपने सेहत के शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले जितने भी लोग हैं उनके बारे में तो आपने कहा, अप्रिशिएट भी किया है, इदारे को भी अप्रिशिएट किया। अवाम को आप क्या कहना चाहेंगे? आज भी ऐसे केसेस मौजूद हैं जो रिफ्यूज़ल्स जिनकी जानिब से होते हैं, जो अपने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने से इनकार कर देते हैं, उनको क्या पैगाम दें? मेरा ख्याल है कि उनको देखना चाहिए कि जिन लोगों ने इससे इस्तेफादा किया था उनको फ़ायदा हुआ कि नहीं हुआ, और जो मिसकंसेप्शंस हैं, जो अफवाहें हैं इससे रिलेटेड, जो कि वैक्सीन के हवाले से पहले भी हमने सुनते रहे, इसके बावजूद वो प्रूव नहीं हुई। बिल्कुल सही। वो बिल्कुल जो है वो लोगों ने जो है वो यहाँ पे अपनी जो खुशियाँ होती हैं बच्चों की वो देखी हैं। तो लिहाजा मेरा ख्याल है कि उस चीज़ को, उसके रिजल्ट्स को सामने रखें और फैसला करें कि उनके जो बच्चे हैं वो आइंदा आने वाले सालों में एक सेहतमंद इंसान की तरह ज़िंदगी गुजारें। थैंक यू सो मच बशीर साहब, आप तशरीफ लाए। दोस्तों, अभी एक वक्फे की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं। हमारा मकसद सिर्फ ये था कि आपको आगाह किया जा सके कि अपने बच्चों को पोलियो के कतरे ज़रूर पिलाएं। आज उस मुहिम का आखिरी दिन है, और अगर आपने पिछली मुहिम में 1 हफ़्ता पहले, 10 दिन पहले, 15 दिन पहले, 1 महीना पहले भी अपने बच्चों को कतरे पिलाए हैं तो आप दोबारा भी पिला सकते हैं। उनकी इम्यूनिटी में इजाफा ही होगा, इसमें किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं है। हम लोगों ने भी अपने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाएं और बेफिक्र हो जाएं आप। एक वक्फे की तरफ बढ़ रहे हैं, वक्फे से वापस आएंगे तो मेरे साथ होंगे जनाब
حضرت مولانا بشیر فاروق قادری صاحب، جن سے بات کریں گے ہم استخارہ، روحانی اور شرعی رہنمائی کے حوالے سے۔ کہیں مت جائیے، اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے، دیکھتے رہیے۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں نیوز کیفے، میں ہوں فہیم عباس، اور اب وقت ہو گیا ہے کہ آپ کی ملاقات کروائی جائے جناب حضرت مولانا بشیر فاروق قادری صاحب کے ساتھ، جن سے ہم استخارہ، روحانی اور شرعی رہنمائی کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ تو آپ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں۔ السلام علیکم، آپ کو خوش آمدید، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ ماشاءاللہ۔ میں اپنے دوستوں کو بتا دوں کہ آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ رابطہ کرنے کے لیے ہمارے جو نمبرز ہیں وہ یہاں پہ آپ کو نیلی پٹی میں نظر آنا شروع ہو چکے ہیں۔ یہاں پہ آپ کال کریں گے، ہماری ٹیم کے ممبرز جو ہیں وہ آپ کی کالز کے منتظر ہیں، جس میں آپ سوال کر سکتے ہیں، کوئی استخارہ کروانا چاہتے ہیں رشتوں کے حوالے سے، کام کے حوالے سے، اپنے کسی شعبے کے انتخاب کے حوالے سے، یا کسی بھی حوالے سے آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو کچھ روحانی طور پہ کوئی رائے مل سکے تو آپ وہ پوچھ سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے روحانی اور شرعی طور پہ آپ کے جو بھی سوالات ہیں آپ وہ بھی آج ہمارے پروگرام میں اس نمبر پہ ٹیلی فون کر کے آپ بشیر صاحب سے پوچھ سکتے ہیں۔ بشیر صاحب، اس سے پہلے کہ کالرز کے سوالات ہم لینا شروع کریں، کچھ ایک دو چیزیں جو ضرور ہم نے ڈسکس کرنی ہے۔ ایک تو کل شام میں چاند نظر نہیں آیا شعبان کا، تو آج جو ہے انشاءاللہ چاند نظر آئے گا اور شعبان کا مہینہ جو ہے نا وہ آج رات سے شروع ہو جائے گا۔ تو اس بارے میں کچھ جو ہے نا وہ میں چاہوں گا کہ چند جملے ہو جائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شعبان کے مہینے کی مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور کیونکہ یہ مہینہ اللہ کے پیارے رسول کا مہینہ ہے، اور جیسے ہی چاند نظر آئے شکرانے، چاند تو آج نظر آئے گا ہی، کم از کم مغرب کی نماز کا 2 رکعت شکرانے کی ضرور ادا کریں، کیونکہ لئن شکرتم لازیدنکم، تم اللہ کی نعمت کا شکریہ ادا کرو کہ اللہ راضی بھی ہوگا اور تمہاری نعمتوں میں اضافہ کر دے گا۔ ٹھیک ہے، تو شکرانے کی نفل ادا کریں۔ دوسری بات یہ کہ چاند رات میں سورہ ملک جو پڑھتا ہے، تو سورہ ملک کی 30 آیتیں ہیں، تو اس کے 30 دن عمل میں گزرتے ہیں۔ اور اس مہینے میں جیسا کہ کل میں نے بات کی تھی کہ پیارے آقا فرماتے ہیں کہ لوگ اس سے غافل ہیں، اس مہینے بندے کے اعمال اللہ کی بارگاہ پیش ہوتے ہیں۔ ہمارے پیارے آقا نے اس کا استقبال جو ہے روزوں سے کیا، اور پورے مہینے کے بھی روزے رکھے۔ تو یہ کہ ہم کم از کم کل کا روزہ رکھیں ضرور، اور پورے مہینے میں کم از کم 3 روزے رکھیں، تو یہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مہینے کا استقبال بھی ہو، اور اس کے استقبال شکرانے کے نفل بھی ہوں۔ اور مولا مشکل کشا فرماتے ہیں کہ اس کا سب سے بڑا وظیفہ کثرت درود پاک پڑھنا ہے، کیونکہ سرکار کا مہینہ ہے، بے شک، تو سرکار پر بہت درود پاک پڑھے جائیں۔ اللہ تعالی ہمیں اس مہینے سے ملائے، آمین یا رب العالمین۔ آمین یا رب العالمین۔ اچھا جی، ابھی ایک اسی کہ شعبان کا مہینہ جو ہے نا وہ ہمیشہ سے ایسی ہوتا ہے جیسے رمضان کا مہینہ آ گیا، اس کی دستک ایسے لگتی ہے کہ رمضان اب سر پہ آ گیا۔ اچھا، رمضان کے مہینے میں جہاں رحمتیں اور برکتیں وہ نازل ہوتی ہیں، وہاں مہنگائی کا طوفان بھی بالکل تیار ہوتا ہے، اور بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ مہنگی ہونے کے لیے پر تولے کھڑی ہیں۔ ابھی حکومت نے ابھی حالیہ طور پہ دیکھیں پیٹرول کی اور جس طرح بجلی کی قیمتوں میں کمی کی ہے، تو اسی طرح باقی چیزوں میں بھی میرا خیال ہے کمی ہونی چاہیے۔ آپ کی کیا رائے ہے وہ بیان کیجیے گا۔ اور اسپیشلی حکومت کا ذکر ہو رہا ہے تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نے یہ جو چیزوں کی قیمتوں میں کمی کی ہے اس کی وجہ سے پتہ نہیں کتنے 15 بلین شاید اتنا جو ہے نا وہ خسارے کا انہیں سامنا کرنا پڑے گا۔ تو یہ تو عوام کو تھوڑی سی رعایت دینے کے چکر میں اور زیادہ پریشانی میں حکومت آ جائے گی، وہ کل کو ہم نہیں پے کرنا سارا کچھ۔ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب حالات ایسے ہو جائیں کہ ناقابل برداشت ہوں تو حکومت کو بھی اور رعایت دونوں کو مل کر اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے۔ ماضی میں ایسا ہوا ہے، تو حکمرانوں کو بھی اور عوام دونوں کو اس کا برابر جو ہے احساس ہونا چاہیے۔ دیکھیں 15 دن میں 1 ارب کا نقصان ہوا ہے پیٹرول کے دام کم کرنے پر، مانا، مگر اب ڈیٹا کا زمانہ ہے۔ ریاست کو خود کو چاہیے کہ اپنے پروٹوکولز کم کر دے، کیونکہ ان کی گاڑیاں بھی بے تحاشا ہیں، ہر وزیر کے ساتھ، ہر ایم این اے کے ساتھ۔ ایک تو یہ خود بھی اپنے اوپر قدغن لگائے، عمران خان صاحب لگائیں، صدر پاکستان لگائے، چیف آف آرمی اسٹاف، چیف جسٹس، ہر ایک اپنے اوپر قدغن لگائے کہ میری گاڑیاں اتنی کم ہو جائیں گی۔ اسی طرح پھر تمام وزیروں کو کم کر دیں، پھر ایم این ایز اور جتنے ذمہ دار ہیں، پھر جو ڈپٹی کمشنر ہیں، جو بھی ہیں، اگر یہ کم کرنا شروع کر دو 1 ارب کی جگہ 50 کروڑ پہ بات آ جائے گی ان کو۔ کیونکہ دیکھیں حضرت عمر نے جب حالات خراب ہوئے تو اپنے پر سب سے پہلے پابندی لگائی،
جب حالات خراب ہوئے تو سب سے پہلے عزیز مصر نے اور حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے پابندی لگائی. 24 گھنٹے میں ایک بار کھانا کھاتے تھے, 24 گھنٹے میں ایک بار کھانا کھاتے تھے. روایت میں آتا ہے کہ تڑپ جاتا تھا بھوک سے, وقت کا بادشاہ تڑپ جاتا تھا, لیکن کیا رعایا کو بچانا تھا نا. تو عمران خان صاحب سے کہوں گا کہ سب سے پہلے قدم آپ اٹھائیں اور آپ یہ اعلان کریں کہ میرا پروٹوکول جو ہے وہ 4 آنے کر دیا جائے. صحیح ہے. اسی طرح پھر جو ہمارے پاس ڈیٹا موجود ہے, تمام پاکستانیوں سے کہوں گا کہ جن کے پاس 6 8 10 گاڑیاں ہیں ان کا استعمال کم کریں, اور کچھ قدغن لگائیں کہ بھائی ایک آدمی کو اتنا پیٹرول دیا جائے گا, خاص کر کے بڑے لوگوں کو جن کی عیاشی کی زندگی ہے. جو ہم جیسے لوگ ہیں ان کی تو فقیروں کا کیا پوچھنا. تو اگر مل جلے کام نہیں کریں گے نا تو ہمارے معاملات کبھی اچھے نہیں ہوں گے. اور یہ وقت ہے کہ ہم سب پاکستانی خود بھی, اچھا آپ سنیں کہ گھی پر آج تک 40 روپے کلو بڑھ گیا. یقین مانیے میں نے آج صبح فجر کی نماز کے بعد اپنی بہو کو بیوی دونوں کو کہا کہ بھائی اب استعمال کم کر دیں. ان کو حوالہ دیا حضرت عمر کا. میں نے کہا حالت میں نے کہا جو ہے نا اپنے انڈے پکانے میں ہر چیز گھی تیل کم استعمال کریں, بہت مہنگا ہو گیا ہے. یہ اخلاقیات بھی ہے, اسلامیات بھی ہے, اور ملک کی معیشت کے لیے بہترین سبب ہے کہ ہر آدمی اپنا گھی تیل بھی کم استعمال کرے. دیکھیں یہ کوئی نیا نظام نہیں ہے, یہ تو اسلام نے دیا ہے کہ حالات تبدیل ہو جائے تو اپنے آپ کو تبدیل کرو. لیکن اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو کیا ہوگا. تو بس میں اہل پاکستان کے بشمول میرے جو ہے ہر شخص کو اس بات کی فکر ہونی چاہیے کہ ہم اپنی ہر چیز کو کم کریں. میرے پاس پیسہ ہے تو کیا اس کے مطلب جس طرح چاہے ضائع کروں؟ نہیں. بالکل صحیح ہے. ایک وقفے کا وقت ہے, اور وقفے سے جب واپس آئیں گے تو آپ دوستوں کے سوالات شامل کریں گے. اور آپ نے بڑی بالکل صحیح بات کی ہے کہ یہ جو گھی ہے اس کو کم استعمال کرنا چاہیے. اس سے کسی کی صحت بنتی نہیں ہے, یہ صحت خراب کرنے کی ہی وجہ ہے. اب جتنا اس سے زیادہ استعمال کریں گے آپ کی صحت خراب ہی ہوگی, اسے کم ہی استعمال کرنا چاہیے. وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہے ہیں, اور وہ سوالات جو ہمیں ابھی تک پہنچے ہیں ان کو پروگرام میں شامل کریں گے. کہیں مت جائیے, نیوز کیفے دیکھتے رہیے, اب تک دیکھتے رہیے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں نیوز کیفے. میں ہوں فہیم عباس, اور جناب حضرت مولانا بشیر فاروق قادری صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں, جن سے ہم آج آپ دوستوں کے سوالات سے متعلق جو ہے وہ بات کر رہے ہیں. بشیر صاحب, سب سے پہلا سوال ہمیں کراچی سے آیا خاتون کا. انہوں نے کہا کہ آپ میرا نام نہیں لیجیے گا. انہوں نے اپنے بیٹے کا نام بتایا اور ایک بچی کا نام بتایا. بیٹے کا نام حماد ہے, صرف اس وجہ سے کہ سوالات مکس نہ ہو جائیں. تو انہوں نے کہا کہ استخارہ کر کے بتائیے کہ ان دونوں کا رشتہ جو ہے اس میں اجازت آ رہی ہے. جی استخارے میں تو اجازت ہے, باقی یہ خود شان پٹک کر لیں, ہماری طرف سے تو اجازت آ رہی ہے. اشارے ٹھیک ہو گیا. اچھا, پھر کراچی سے ایک اور ہمیں فون آیا. انہوں نے کہا کہ ان کے پاؤں درد کی وجہ سے جام ہو گئے ہیں, تو استخارہ کر کے بتائیں کہ کیا ہے, اور کوئی روحانی علاج بھی بتائیں. دیکھیں امام بوصیری علیہ رحمۃ الرحمان کو جو فالج ہوا تھا نا, تو سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں تشریف لائے تھے, اور آقا نے ان سے کہا جو تم نے نعت لکھی ہے وہ میں سناؤ. تو وہ قصیدہ بردہ شریف جو ہے جو ہم پڑھتے ہیں وہ انہوں نے پورا سنایا. تو وہ ایسے ہو گئے جیسے کہ کبھی بیماری نہیں ہوئے تھے. سبحان اللہ. ہم الحمدللہ اسی کا دم کیا تیل جو ہے نا دیتے ہیں. تو یہ کراچی سے ہی تعلق رکھتی ہے میری خاتون, تو ان کو کہیں کہ وہاں ان کے شوہر کو کسی بیٹے کسی کو بھیج دیں, تو میں انشاءاللہ ہم تیل دے دیں گے, انشاءاللہ آئل دے دیں گے. باقی ہے کہ ہر نماز کے بعد 70 مرتبہ یا غنیوں پڑھ کر اپنے ہاتھوں پہ دم کر, یا غنیوں یا غنی پڑھ کے ہاتھوں پر دم کر کے جہاں جہاں پاؤں تکلیف دیں وہاں پر ہاتھوں کو پھیریں, انشاءاللہ تعالیٰ صحیح ہو جائے گی. اچھا, قصیدہ بردہ شریف میں اس میں شفا بھی ہے؟ بہت بڑی شفا ہے. شفا نہیں, بہت بڑی, یعنی ہم آپ کو ایسے لوگ دکھا سکتے ہیں کہ جو جن کا کوئی علاج نہیں تھا وہ ماشاءاللہ آج 10-20 سال 30 سال صحیح ہے, خیر سے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اچھا, ان خاتون کے جو پاؤں میں درد ہے, کوئی عملیات تو نہیں ہے, کسی قسم کا کوئی معاملہ؟ ٹھیک, آگے بڑھتے ہیں. ایک کوئٹہ سے ہمیں کال آتی ہے. انہوں نے کہا کہ ہاں یہ ایک والدہ ہیں کہ یہ پریشان ہوئی. انہوں نے کہا ان کا بیٹا جو ہے ایک طلاق یافتہ عورت کے چکر میں آ گیا ہے. وہ عمر میں بھی بڑی ہیں, اور ان خاتون کی جو ذات بات جو ہے وہ بھی الگ ہے, تو بہت زیادہ مسئلے ہیں. انہوں نے پوچھا ہے کہیں ان کے بیٹے کے اوپر کوئی عملیات وغیرہ تو نہیں کروائی؟ نہیں, عملیات تو نہیں ہے. آپ بیٹے کا دل نرم کرنا ہے اور آپ کا جی نہیں چاہتا, تو پھر یہ کہ ہر نماز کے بعد یا ودودو یا اللہ, یا ودودو یا اللہ, یا ودودو یا اللہ 111 مرتبہ پڑھ کے اللہ سے دعا مانگیں. اور آج خاص کر کے جمعے کا دن ہے تو 1001 مرتبہ نماز جمعہ کے بعد پڑھ کر
नमक चीनी पर दम करें जो आपके घर में सबके लिए होती है, और उसी से पूरा हफ्ता खाना पकाएं, हर हफ्ते ये काम करें, तो जो भी खाना खाएगा उसका दिल नरम हो जाएगा और वो आपकी बात मानेगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। अच्छा, फिर हमें एक और कॉल आई। इन खातून ने हमसे, ये कराची से इन्होंने रब्ता किया। इन्होंने कहा कि इन्होंने पूछा कि क्या फ़ोन पे निकाह हो सकता है और ऐसा फ़ोन पे किया गया निकाह जायज़ है? देखिए, दारुल अमजदिया जिस पर मैं पढ़ा हुआ हूँ, उनके मुफ्ती थे मुफ्ती वक़ारुद्दीन साहब, जिनका विसाल तक 30 साल पहले हो गया। उनका फतावा है वक़ारुल फतावा, तो वो तो बिल्कुल निकाह बना फरमाते थे उस ज़माने में। अच्छा। उस वक्त मोबाइल भी नहीं थे, उस ज़माने में जो है ना वो ये स्मार्टफोन भी नहीं थे ना। जी, आजकल जी, तो अब देखें इस ज़माने में क्या हुक्म देते हैं, वो तो उसको बना करते थे कि निकाह टेलीफोन में नहीं हो सकता। ठीक है, ये 30-35 साल पुराना का फतवा था। सही है। अब उस ज़माने में मोबाइल ही नहीं था, और ये भी तो अब तो सब कुछ आपके हाथ में आ गया उस वक्त तो लैंडलाइन हुआ करते थे। ना। लाइन सिर्फ लाइन थी, तो मना कर। अब ये कि देखें, ये मसला मैं टीवी पे नहीं बता सकता, क्योंकि अभी भी हो सकता है बहुत से लोगों का इस पर इख्तलाफ हो, तो मैं हाँ कह दूँ तो फंस जाएंगे। लेकिन बहरहाल ये कि ये हमारे इदारे में आ जाए, हमारा दारुल इफ्ता बना हुआ है, उनसे पूछ लें, आके पूछ लें, या किसी को फतवा ले लें बाकायदा। मैं ये कहूँगा कि सही, अभी हमें इस बारे में करना या नहीं करना वो नहीं बता रहे, बट सोसाइटी में हो तो रहे हैं ना ऐसे निकाह फोन हो पे, तो रहे हैं। है ना, वो अच्छे खासी तादाद में हो हो रहे रहे हैं, हैं। और वीडियो कॉल में वो बंदा आपके सामने भी है, और जी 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 एक पूरा माहौल बन जाता है ना। हाँ, हाँ। काजी भी बैठा हुआ है, गवाह बैठा हुआ है, लड़की बैठी हुई है, लड़का, और सब कुछ एक साथ हो रहा है, हाँ, कॉन्फ्रेंस हो रही हाँ, है। हाँ। लेकिन मैं तो नहीं कहूँगा कुछ। हम नहीं कुछ कह रहे भाई। अच्छा जी, फिर कराची से हमें एक खातून कॉल करती हैं। इन्होंने कहा कि इनकी उम्र है 50 साल, तो इन्होंने खुला ले लिया है इस उम्र में। इद्दत के बारे में पूछना है कि उसकी मुद्दत कितनी होनी चाहिए होती है। देखिए, 50 साल की उम्र में आमतौर पर औरतों को जो है ना वो जो महीना नहीं आता ना, जिसे कहते हैं शरई अय्याम नहीं आते, तो शरई अय्याम अगर आते तो 3 मरतबा शरई अय्याम आ जाए तो इद्दत खत्म हो जाती है। निकाह के बाद 3 शरई अय्याम आ जाए तो इस सूरत में उनकी इद्दत खत्म हो जाती है। अब अगर ये जो ऐसी ख़वातीन हैं जो 50 साल की हो गई और उनको अगर इनकी शरई अय्याम है तो तीन गुजार लें, या फिर ये कि 3 महीने गुजार लें। लेकिन जिनके नहीं आते उनकी बात हो रही है, जिनके आते तो उनको तो 3 महीने, बाद औक़ात शरई अय्याम 6 महीने 3 मरतबा आते हैं, तो उनको 6 महीने भी गुजर करना पड़ेगा, मतलब ये शरई अय्याम ज़रूर। अच्छा, वक्फे का वक्त हो गया। एक सवाल हमारे पास और भी है। एक खातून ने हमें सवाल पूछा हुआ है कि उनका मकान जो है वो किराए पे नहीं चढ़ता है। मैं आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा, और जो मज़ीद हमारे जो कॉलर्स हैं जिनके सवाल हम तक पहुँचे हैं वो भी हम प्रोग्राम में शामिल करेंगे। छोटा सा वक्फा, कहीं मत जाइए, न्यूज़ कैफ़े देखते रहिए, अब तक देखते रहिए। एक वक्फे के बाद आपको फिर से खुश आमदीद। आप देख रहे हैं न्यूज़ कैफ़े, मैं हूं फ़हीम अब्बास, और न्यूज़ कैफ़े में जनाब हज़रत मौलाना बशीर फ़ारूक क़ादरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जिनसे हम आप दोस्तों के सवालात के जवाबात जान रहे हैं। वक्फे से पहले जो हमें सवालात आए उनका हमने कुछ का जवाब लिया और कुछ को अभी प्रोग्राम में शामिल करने लगे। हमें एक खातून ने कराची से रब्ता किया था, ज़ैनब साहिबा ने, ठीक है। इन्होंने कहा था कि मकान इनका किराए पे नहीं चढ़ता, बड़ी कोशिश करते हैं, किराए पे नहीं चढ़ता मकान, तो इस्तिखारा करके बताएं कि सब खैरियत है, किसी ने कोई अमलियात वगैरह तो नहीं किए हुए, और कुछ ऐसा पढ़ने को बताएं जिससे ये किराए पे चढ़ जाए। नहीं, बहरहाल कुछ ऐसी कोई बात नहीं। या फत्ताह हो या अल्लाह, अल्लाह ताला जो है ना रहमत की दरवाज़ा खोलने वाला है, फत्ताह के माने खोलने वाला। तो या फत्ताह हो या अल्लाह, या फत्ताह हो या अल्लाह, या फत्ताह हो या अल्लाह 313 मरतबा फजर के बाद और 313 बाद इशा के बाद पढ़ें और अल्लाह से दुआ करें। और आज जुमे का दिन है, असर से लेकर मगरिब तक या अल्लाह हो या रहमान हो या के विर्द भी करें। अच्छा, आज तो सबको करना चाहिए, क्योंकि फिर जैसे ही हम मगरिब होगी तो शाम शुरू हो जाएगा। तो आज तो बड़ा कीमती मौका है कि आज तमाम सुनने वालियाँ असर से मगरिब तो या अल्लाह हो या रहमान हो या रहीम पढ़ते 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 जैसे ही आखिरी सांस आएंगे ना, मिनट आएंगे, तो रजब खत्म हो रहा होगा, शाबाश शुरू हो रहा होगा। तो कितना अच्छा होगा कि आप उस वक्त दुआ करेंगे तो दुआ लाजमी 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 कबूल होगी इंशाअल्लाह। बहुत अहम तरीन लम्हा है। आज का दिन बड़ा अहम हो गया इससे कि एक महीना जा रहा है, एक आ रहा है और एक आ रहा है, दोनों ही अजीम महीने जा रहे हैं। वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा जी, फिर एक खातून ने हमें कराची से रब्ता किया। इन्होंने कहा कि अच्छा, इस तरह की शिकायत बहुत सारी ख़वातीन की हैं। इन्होंने कहा कि इनके शौहर अपने पूरे ख़ानदान पे ख़र्चा करते हैं, बीवी बच्चों पे ख़र्चा नहीं करते, कोई वजीफ़ा बताइए।
دیکھیں اسلام میں تو بیوی بچوں پر خرچ کرنا بھی صدقہ کہا گیا، اور خاندان کے ساتھ ایک اچھا برتاؤ کرنے کے بارے میں تو میرے پاس حدیث پاک ہے، پیارے آقا فرماتے ہیں جس شخص کو اچھا لگے کہ اس کی روزی میں فراغی اور اس کی عمر درازی ہو تو اس کو چاہیے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ نیک سلوک کرے. سبحان یہ بھی بڑی عظیم اچھی بات ہے. تو یہ بڑی اچھی بات ہے، لیکن یہ بھی غلط بات ہے کہ بیوی بچوں پہ نہ خرچ کرے. پہلا حق بیوی بچوں کا ہے. ہاں ماں باپ بھی ہیں، بھائی بہن بھی ہیں، بیوی بچے بھی ہیں، سب ہیں. بہرحال یہ کہ یہ بری بات ہے کہ بیوی بچوں کو رد کیا جائے، اور بلکہ یہ تو اللہ کی راہ میں صدقہ کہلاتا ہے. فرمایا آدمی وہ اچھا جو اپنی بیوی سے اچھا ہو. سبحان، اچھی بات. تو اب یہ کہ کیا کر رہا ہے، یا رافعو، اے بلندی پر لے جانے والے پروردگار، یا رافعو 60 مرتبہ ہر نماز میں پڑھیں، اور بقیہ جو وظیفے دیے جا رہے ہیں وہ پڑھیں. اس مہینے کا جو نصاب دیا گیا ہے ہم نے کہ ہر نماز کے بعد استغفر اللہ الحی القیوم 100 مرتبہ یہ پڑھیں، اور بقیہ وظیفے پڑھیں انشاءاللہ. بہتر. اچھا، پھر اسلام آباد سے ہمیں شاہ ساجد صاحب نے رابطہ کیا. انہوں نے کہا کہ ان کے سینے پہ ایک دانہ کوئی پھوڑا سا وہ نکل آیا ہے اور وہ بڑی تکلیف میں ہے. کچھ ایسا بتائیں کہ جس سے سکون محسوس ہو. یا قابدو، کاف الف با داد، یا قابدو یا قابدو یا قابدو، یعنی سختی کرنے والا. یہ نا یہ اس کی قابض کے بارے تنگی کرنے والا. تو یہ اس کی جو سختی ہے نا پھوڑے کی کم ہو جائے گی. تو ہاتھ رکھ کر یہ ہر نماز کے بعد 30 مرتبہ پڑھیں، یا قابدو یا قابدو یا قابدو یا قابدو یا قابدو. 30 مرتبہ پڑھیں نماز کے بعد، پھر پھونک ماریں انشاءاللہ تو یہ بیٹھ جائے گا انشاءاللہ. یہ قابض، یہ دو دال ہے یا زواد ہے؟ دعا. اچھا، وہ قابدو قابدو پور ہے پور دال، یا قابدو. بالکل ٹھیک ہو گیا. کاف الف با داد، ٹھیک، قاف الف با داد، قابدو. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا، پھر ہمیں ایک کال آتی ہے اسلام آباد سے. ایک مسز ساجد کی، یہ کہتی ہیں کہ ان کے بیٹے اور بیٹی نے ایئر فورس کے لیے امتحان دیا ہوا ہے، کامیابی کے لیے دعا کیجیے اور بتائیے نہیں، میرا استخارہ تو ان کا بڑا اچھا آ رہا ہے، اور بس یہ کہ یا حمیدو یا مجیدو، یا حمیدو یا مجیدو، یا حمیدو یا مجیدو 111 مرتبہ بیٹی پڑھے، بیٹا بھی پڑھے، خود بھی پڑھے، ثواب کی نیت سے پڑھیں. اور یہ مہینہ شروع ہو رہا ہے شعبان کا، رجب جا رہا ہے، خوب دعائیں کریں، کرم ہوگا انشاءاللہ. استخارہ اچھا آ رہا ہے. اسلام آباد سے ہمیں ہما صاحبہ رابطہ کرتی ہیں. انہوں نے کہا کہ پڑھائی میں ان کا دل نہیں لگ رہا. کوئی عملیات وغیرہ تو نہیں ہے؟ کوئی نظر تو نہیں لگی ہوئی؟ کوئی وظیفہ بتا دیجیے. کوئی رکاوٹ نہیں ہے. جب فجر کی نماز پڑھ رہے تو 2 وظیفے ہوتے ہیں. فجر کی نماز کے لیے اٹھے نا تو پہلے تو یا فتاحو یا فتاحو یا فتاحو پڑھ کر 70 مرتبہ اپنے سینے پہ دم کریں. یا تو ان کی امی کر لیں یا خود کر لیں. اور نماز پڑھنے کے بعد 21 مرتبہ پڑھیں، یا علیمو یا علیمو یا علیم پڑھ کر اب دم کیا پانی استعمال کریں. اس پہ یا فتاحو خالی دم کرنا ہے، اور یا علیمو دم کیا پانی پینا ہے. بالکل ٹھیک. پھر ہمیں کراچی سے ایک کال آتی ہے. انہوں نے اپنی بیٹی کا نام بتایا، اور انہوں نے کہا کہ 2 رشتے آئے ہوئے ہیں ان کے لیے. ایک صاحب کا نام حسن ہے اور ایک مسعود ہے. تو رشتہ کون سا بہتر رہے گا، استخارہ کر کے بتا دیجیے. جی، مسعود کے بارے میں اشارہ آ رہا ہے. مسعود کے بارے میں اجازت ہے، اشارہ آ رہا ہے. اچھا ٹھیک ہے. پھر اسلام آباد سے ہمیں ایک کال آتی ہے سائمہ صاحبہ کی. انہوں نے کہا کہ کیا ان کے لیے کراچی منتقل ہو جانا بہتر رہے گا، کیونکہ یہ وہاں پہ کاروباری لحاظ سے فائنینشلی سیٹل نہیں ہو پا رہے ہیں اسلام آباد میں. استخارے میں کراچی آنے کی اجازت ہے. اجازت ہے، ٹھیک ہے. غزالہ صاحبہ ہمیں کراچی سے رابطہ کرتی ہیں. انہوں نے کہا کہ ان کے ایک صاحبزادے ہیں جن کا نام ہے، رہنے دے نام، اور نشے کی ان کو لت لگ گئی ہے، اور ان کو ہسپتال بھی داخل کرواتے ہیں تو ہسپتال سے بھی بھاگ جاتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ ہم نے سیلانی بھی ان کو بھجوایا تھا، وہاں بھی بھاگ گئے. ہوں دسو. ہمارے پاس تو پولیس وغیرہ بھی ہوتی ہے، وہاں پولیس بھی ہوتی ہے جہاں پر ہم داخل لیکن پھر وہاں ہم نے تو یہ کام کیا ہے کہ جو منشیات کے عادی ہے نا، ان کے گھر والوں کو اسی جگہ پر ہم نے نا ایک وہ بنا دیا ہے، ووکیشنل ٹریننگ سینٹر. کیونکہ مائیں، بیٹیاں، بیویاں بیچارے پریشان ہو گئی ہیں، کمانے والا تو یہ لگ گیا. تو ہم ان کو جو ہے اس میں نشے سے بھی نکالتے ہیں الحمدللہ، ان کو نفلی روزے بھی رکھواتے ہیں، 5 وقت کی نمازیں پڑھواتے ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، افطار کرواتے ہیں، سحری کرواتے ہیں. اور ان کے لیے الگ سے ایک جگہ بنا دی ہے جہاں خواتین ان کی آ کے ٹریننگ کرتی ہیں، اور 20-25 دن ٹریننگ کے بعد ان کو ہم جاب پہ لگا دیتے ہیں. اچھا، تو انہی کی خواتین جو ان کی اپنی ٹریننگ ہو رہی ہوتی ہے تاکہ وہ بعد میں سنبھال بھی سکیں انہیں؟ نہیں دیکھیں،
संभालना तो वो तो काम हमारा होता है ना, हाँ लेकिन इनकी खवातीन बेरोजगार हो गई, जब घर का बंदा इसमें लग गया तो क्या होगा। सही, तो हमने दोनों काम किए हुए कि उनको, अच्छा उनको पुलिस सिक्योरिटी होती है, भाग नहीं सकता ये, लेकिन कैसे भाग गया पता नहीं है, लेकिन भाग गए तो ठीक है, ऐसा हो सकता है, नामुमकिन तो नहीं है, नमाज के लिए निकले भाग गए। हाँ, जेल से भाग जाते हैं लोग, तो ये तो फिर अस्पताल है। फिर इनकी जो घर की औरतें ना, बीवियां और माएँ बेरोजगार हो गई, तो वो क्या करे, हाथ फैलाए क्या करे। तो उनके लिए हमने वहाँ पर ही वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर बना दिया है और 20-25 दिन में ट्रेन करके उनको जॉब पे लगा देते हैं। सुभान अल्लाह, कितनी हमारी अच्छी बात वोकेशनल ट्रेनिंग जो की हेड है ना, उनकी तनख्वाह पूरे 3 लाख रुपए है, अच्छा जो माशाल्लाह। हमारे पूरे देख रहे हैं कराची और फैसलाबाद को। हाँ हाँ, तो हम कराची में भी हमारे सेंटर बने में, हम 20-25 दिन में ट्रेन करके कंपनी में लगा देते हैं। 20,000 तनख्वाह तो पक्की हो गई, फिर वो टाइम से 25-30 हज़ार बन जाते हैं। और इनकमिंग आउटगोइंग की बसों की सर्विस भी 5 जगह दी गई है। अच्छा माशाल्लाह, ज़बरदस्त। अल्लाह ताला आपको और हिम्मत दे, आमीन, आमीन। बहुत अच्छी बात है ये। और बाकी लोग जो सुन रहे हैं, जो बशीर साहब से या इस इदारे से जो मुतासिर होते हैं, अल्लाह ताला आपको भी हिम्मत दे कि आप भी इनके साथ कदम में कदम मिला के साथ चल सकें, अपने हिस्से का जो मतलब वो हिस्सा लेना है। बिल्कुल ऐसा, बिल्कुल ऐसा। अच्छा, प्रोग्राम का वक्त अपने अख्ताम की तरफ आ गया। आज हमने ज़रा कॉल्स कम ली हैं, उसकी वजह ये है कि हमें कुछ 1-2 मिनट ज़्यादा मिल सकें दुआ में। आज जिस तरह के प्रोग्राम के आगाज़ में कहा कि रजब जो है वो उसका इख्तिताम हो रहा है और शबानुल मुअज़्ज़म जो है वो हमारी ज़िंदगी में दाखिल होने आ रहा है, तो दुआ के साथ जो है मैं फ़हीम अब्बास और आपसे इजाज़त चाहता हूँ। न्यूज़ कैफ़े की टीम को भी इजाज़त दें। आपसे इंशाअल्लाह पीर के रोज़ फिर मुलाकात होगी। पीर तक के लिए खुदा हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना व मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम मा हुवा अहलु। या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन, बतुफ़ैल रहमतुल लिल आलमीन, बतुफ़ैल उम्मत रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम, अंबिया सिद्दीक़ीन शुहदा सालिहीन अस्मा इसमें आज़म, हमारी हमारे माँ बाप की सारी उम्मत की बख्शिश व मग़फ़िरत फरमा, हमारी हमारे अहल व अयाल की पूरी उम्मत की बीमारियाँ, परेशानियाँ, दुख, तकलीफ़, रंज, गम, अज़ियत, कर्ब, खौफ, डर, हुज़्न, तंगी, सख्ती, कर्ज़, फितने, सदमे, फ़क़र, फाका, मायूसी, महरूमी, जादू, आसेब, नज़र बद, बेरोज़गारी, नाचाकी, रिश्तों की परेशानी, बे औलादी की परेशानी, नाफरमान औलाद की परेशानी, मियाँ बीवी की लड़ाई झगड़ों की परेशानी, बढ़ती हुई क़यामत खेज़ महंगाइयों की परेशानी, हर तरह की अफरा तफरी की परेशानी, अलगर्ज़ पैदाइश से लेकर मौत तक हर उम्मती की हर परेशानी अपनी रहमत से मालिक मौला दूर फरमा, दूर फरमा, दूर फरमा। सबकी जायज़ दुआएं मुरादें पूरी फरमा, सबके दिली दुनियाई काम और ज़िम्मेदारियाँ आसान बना, सबको तमाम शरीर जिन्होंने इसके शर से बचा, हादसात से, नागहानी आफतों से, बमों से, गोलियों से, खुदकश हमलों से बचा ले, डाकुओं चोरों से बचा ले, हमारे शहर हमारे मुल्क पर अपना करम कर दे और हमारे हालात की इस्लाह फरमा, हमारे बाहिमी ताल्लुकात अच्छे कर दे, हमारे अंदर उल्फत और मोहब्बत पैदा फरमा, हमारे दिलों को इल्म हिकमत का नूर अता फरमा, हमारा जिक्र बुलंद कर, हमारा बोझ हल्का कर और हमारा हर काम दुरुस्त कर दे, दुरुस्त कर दे, दुरुस्त कर दे। आमीन, आमीन, आमीन या रब्बल आलमीन। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।